آج میں خصوصاً کہہ رہا ہوں, بدقسمتی یہ ہے کہ آج تعلیم پہ بڑا زور ہے, کردار سازی پہ زور نہیں ہے, تربیت پہ زور نہیں ہے. آج آپ اچھے سے اچھا سکول اور کالج ڈھونڈ لیں گے, کیا کریں گے, جتنے چاہے ہزاروں روپے مہینوں کے حساب سے دیں, آپ دینے کے لیے تیار ہیں کہ میرا بیٹا بڑے سے بڑا آدمی بن جائے, اس کی تعلیم بہتر ہو جائے, یقیناً کرنا چاہیے, لیکن اس سے پہلے اس کی تربیت اور کردار سازی کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. ہم صرف تعلیم کے حاصل کرنے پہ روپے پیسہ خرچ کر رہے ہیں, ان کو مسلمان بنانے پہ نہیں کر رہے, اپنے بچوں کو ایک بہترین معاشرے کا انسان بنانے پہ ایک روپے نہیں خرچ کر رہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے کوئی ایک شخص گھر میں بیٹھا تھا تو اپنے بیٹے سے کہہ رہا تھا, بیٹا جھوٹ نہیں بولنا, غلط بیانی سے کبھی نہیں کام لینا, ہمیشہ سچ بولنا, رب کائنات سچوں کو پسند کرتا ہے. تو تھوڑی دیر کے بعد ابھی بیٹا باپ کی باتیں سن رہا تھا, باپ بیٹے کو سمجھا رہا تھا تو دروازے پہ نوکنگ ہوئی, کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا تو بچے کو کہا پتا کر کے آؤ کہ دروازے پہ کون ہے. وہ گیا واپس پلٹا, اس نے کہا جی ایک شخص آپ سے ملنے آیا ہے. تو باپ نے کہا جاؤ اس سے کہو میرا باپ گھر میں نہیں ہے, میرا باپ کہہ رہا ہے کہ میں گھر میں نہیں ہوں. وہ بچہ تھا, چھوٹی عمر تھی, وہ دوڑا دوڑا گیا دروازے پہ, کہنے لگا چاچو میرا باپ کہہ رہا ہے میں گھر میں نہیں ہوں, میرا باپ کہہ رہا ہے میں گھر میں موجود نہیں ہوں. تو تربیت کیا تھی کہ جھوٹ نہیں بولنا ہے, اور عمل کیا تھا کہ خود سکھا رہا ہے. تو آج ہم کیا کرتے, میں چاہتا ہوں میرا بیٹا جو ہے وہ بہترین جو ہے وہ فرد بنے, بہترین تعلیم ادارے سے تعلیم کو حاصل کرے, اور تربیت اس کی کبھی بھی نہیں ہوتی. بچے ہمیشہ بڑوں کو دیکھ کے سیکھا کرتے ہیں, آپ ان کے سامنے جھوٹ بولیں گے تو وہ بھی جھوٹ بولیں گے, آپ ان کے سامنے نماز نہیں پڑھیں گے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا بیٹا نمازی ہو جائے, آپ ان کے سامنے نماز پڑھیں گے تو آپ کو دیکھ کے آپ کا بیٹا نماز پڑھے گا, آپ ان کے سامنے اگر اپنے باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں گے, اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کریں گے تو بچہ فوری گین کرے گا, فوری سیکھے گا کہ یہ وہ شخصیت ہے جس کے سامنے میرا باپ بھی آہستہ زبان میں بات کرتا ہے, یہ وہ اما ہے جس کے سامنے میرا باپ اونچی زبان میں نہیں بولتا ہے. آپ ان کے سامنے گندے ڈرامے اور فلمیں لگا کے بیٹھیں گے تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ میرا بیٹا نمازی ہو جائے, میرا بیٹا سہل متقی ہو جائے. آپ ان کے سامنے ایک مزاری زبان کا استعمال کریں گے تو آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ آپ کا بیٹا قرآن کی تلاوت کرنے والا ہو.